फिल्म एक्टर नसरुद्दीन शाह का एक वीडियो सोशल मीडिया पर कल से काफ़ी वायरल हो रहा है। कल शाम से ये सोशल मीडिया पर आया है और लाखों लोगों ने इस वीडियो को देखा है और उसके बाद अलग अलग तरह की प्रतिक्रियाएं इस वीडियो को लेकर के सामने आ रही हैं। इस वीडियो के एक एक हिस्से पर हम बात करेंगे। हम बात करना चाहेंगे कि क्या ये वीडियो, जिस तरह के अल्फाज, जिस तरह की बातें नसरुद्दीन शाह के ज़रिए इस वीडियो में कही गई हैं, इस्लाम, कुरान और हदीस इस पूरी बातों पर क्या रहनुमाई करता है। एक एक चीज़ पर मैं बात करूंगा। छोटे छोटा वीडियो मैं आपको सुनाना चाहूँगा और उसके बाद फिर हम उस पर छोटे छोटे जुमलों पर हम बात करेंगे। हालांकि अफगानिस्तान में तालिबान का दोबारा हुकूमत पा लेना दुनिया भर के लिए फिक्र का बायस है, इससे कम खतरनाक नहीं है हिंदुस्तानी मुसलमानों के कुछ तबकों का उन वहशियों की वापसी पर जश्न मनाना। सुना आपने जिस तरह से इन्होंने कहा कि पूरी दुनिया फिक्रमंद है कि तालिबान किस तरह से अफगानिस्तान में वापस आ गए हैं, लेकिन उससे ज़्यादा फिक्र की बात यह है कि हमारे देश में कुछ लोग जश्न मना रहे हैं। जाहिर सी बात है, यहाँ पर नसरुद्दीन शाह बिल्कुल सही हैं कि लोग जश्न मना रहे हैं, लेकिन अगर 2-3 दिन की अगर हम बात करें, पिछले 2 दिन के अंदर जो डेवलपमेंट सामने आए हैं, क्योंकि ये वीडियो कल ही आया है, और कल और परसों जो डेवलपमेंट अफगानिस्तान को लेकर सामने आया है, वो ये दर्शाता है कि हमारी सरकार अब अफगानी सरकार को मानने जा रही है, उसको मान्यता देने जा रही है, उसको सपोर्ट करने जा रही है। तो क्या तालिबान के लिए तारीफ़ करना, तालिबान को वेलकम करना, उनकी हुकूमत को मुबारकबाद देना अब जुर्म की श्रेणी में आता है या नहीं, ये सरकार फैसला करेगी। आज हर हिंदुस्तानी मुसलमान को अपने आप से ये सवाल पूछना चाहिए कि उसे अपने मजहब में इस्लाह, रिफॉर्म और जिद्दत पसंदी, मॉडर्निटी चाहिए या पिछली सदियों के वहशीपन का इक़दार, वैल्यूज। नसरुद्दीन शाह, मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस्लाम 1400 साल पहले आया था और उसमें किसी भी तरह की तब्दीली की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा है कि कुरान क़यामत तक के लिए राह हयात है और क़यामत तक के लिए हर मौजू पर कुरान के अंदर गाइडेंस मिलती है। कुरान हर मौजू के लिए बताता है, चाहे ज़माना कितना ही बदल जाए, लेकिन कुरान में हर दौर के लिए रहनुमाई मौजूद है। जिस तरह से आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं, जिस तरह से आप ये कह रहे हैं कि मॉडर्निटी चाहिए, बदलाव चाहिए, यानी ज़माने के हिसाब से आप इस्लाम में बदलाव चाहते हैं, जो नामुमकिन है, क्योंकि इस्लाम के मानने वालों के पास जो किताब है, जो अल्लाह की किताब है कुरान करीम, उसमें तमाम लोगों के लिए, तमाम ज़मानों के लिए, हर दौर के लिए राह हयात मौजूद है। और कुरान ने जिस तरह से कहा है, कुरान के नाजिल करने के बाद जब आखिरी आयात हैं, उसमें अल्लाह ने कहा है कि अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनुकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रज़ीतु लकुम इस्लामन दीना, यानी आज हमने तुम्हारे लिए मुकम्मल कर दिया तुम्हारा दीन और तुम पर नेमत अपनी हमने मुकम्मल कर दी, यानी कुरान को नेमत कहा है, हमने मुकम्मल कर दी। व रज़ीतु लकुम इस्लाम दीना, और तुम्हारे लिए हमने चुना है इस्लाम दीन के तौर पर। तो इस आयत से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कुरान में अल्लाह ताला ख़ुद आखिरी आयत में ये कह रहे हैं, ये फरमा रहा है अल्लाह कि आज हमने इस्लाम को मुकम्मल कर दिया, और मुकम्मल किस शक्ल में किया? कुरान की शक्ल में किया। यानी अब इसके बाद किसी तरह की रहनुमाई की ज़रूरत नहीं है, इसमें किसी तरह से मॉडर्नेशन की ज़रूरत नहीं है, इसमें किसी तरह के बदलाव की ज़रूरत नहीं है, इसमें किसी तरह के चेंजेस की ज़रूरत नहीं है, बल्कि ये हर वक्त के लिए, हर दौर के लिए, क़यामत तक के लिए ये राह हयात है। इसलिए आप इस तरह की बात एक मुसलमान होने के नाते किस तरह से कर सकते हैं? ये सोच कि इस्लाम में मॉडर्नाइजेशन की ज़रूरत है, इस्लाम में बदलाव की ज़रूरत है, ज़माने के हिसाब से कुछ चीज़ों को बदलने की ज़रूरत है, आपने शायद कुरान, नमाज और रोज़े को ही इस्लाम समझ लिया है। बल्कि इस्लाम तो यह है कि आपको हर चीज़ के लिए इस्लाम
بتاتا ہے کہ آپ کو اپنے پڑوسی کے ساتھ کس طرح سے پیش آنا ہے، اپنے بچوں کی کس طرح سے آپ کو تربیت کرنی ہے، کس طرح سے ماں باپ کے ساتھ آپ کو پیش آنا ہے، کس طرح سے آپ کو اپنا ذریعہ معاش چلانا ہے، کس طرح سے روزی کمانی ہے، کس طرح سے حلال روزی کمانی ہے. یہ ساری چیزیں قرآن اور حدیث میں آپ کو مل جائیں گی، اور ایک ایک چیز کی رہنمائی قرآن کے ذریعے اور حدیث کے ذریعے اگر آپ صحیح طور سے اسلام کو اپنانا چاہتے ہیں، اس پر عمل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو قرآن اور حدیث کی طرف جانا ہوگا اور اس سے رہنمائی حاصل کرنی ہوگی. آگے سنیے کیا کہتے ہیں. میں ہندوستانی مسلمان ہوں، اور جیسا کہ مرزا غالب ایک عرصہ پہلے فرما گئے ہیں، میرا رشتہ اللہ میاں سے بے حد بے تکلف ہے. مجھے سیاسی مذہب کی کوئی ضرورت نہیں ہے. مرزا غالب کے ایک شعر کا ذکر کیا اور اس میں سیاسی مسلمان کی بات کہی، تو میں ان کو بتانا چاہوں گا اسلام کے 3 پہلو ہیں. سب سے پہلے عبادت، اس میں ساری چیزیں آتی ہیں، توحید، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، یہ عبادت میں شامل آتی ہیں. دوسری چیز ہے دعوت و تبلیغ، غیر مسلموں میں اسلام کی دعوت و تبلیغ کرنا. یہ ایک اسلامی فریضہ ہے آپ کو بتانا اپنے پڑوسیوں کو، اپنے غیر ملکی بھائی کو، اپنے ملکی بھائیوں کو، غیر مسلم بھائیوں کو اسلام کے بارے میں بتانا کہ اسلام کس چیز کا نام ہے، اسلام کس طرح کی تعلیمات دیتا ہے، قرآن اور حدیث کیا ہے، اللہ اور محمد کیا ہے. یہ سب چیزیں بتانا یہ آپ کا فرض ہے. جو تیسری بات ہے وہ اس چیز سے ریلیٹڈ ہے جس پر میں آ رہا ہوں کہ اقامت دین کو قائم کرنا، یہ تیسرا پہلو ہے. تو سیاست اور دین جدا نہیں ہو سکتے. جس پر ڈاکٹر علامہ اقبال نے کہا ہے کہ جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. تو یہ اتنا ہی ان کے لیے کافی ہے. اس شعر سے ہی آپ پورا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسلام اور سیاست دونوں ایک ہیں، دونوں کو جدا نہیں کیا جا سکتا. آگے سنیے کیا کہتے ہیں. ہندوستانی اسلام ہمیشہ دنیا بھر کے اسلام سے مختلف رہا ہے، اور خدا وہ وقت نہ لائے کہ وہ اتنا بدل جائے کہ ہم اسے پہچان بھی نہ سکیں. یہ بالکل ابھی جو بات انہوں نے کہی کہ ہندوستان کا اسلام دنیا بھر کے اسلام سے مختلف رہا ہے، یہ بے وقوفانہ بات ہے، بالکل جاہلانہ بات یہ نصر الدین شاہ کے ذریعے کہی گئی ہے. ہندوستان کا اسلام پوری دنیا سے کس طرح سے مختلف ہو سکتا ہے جب پوری دنیا کے ماننے والے مسلمانوں کی راہ نجات جس چیز میں ہے، پوری دنیا کے ماننے والے جس کتاب سے چیزیں حاصل کرتے ہیں، جس کتاب کو وہ مانتے ہیں، جس پر وہ عمل کرتے ہیں، جس کے ذریعے وہ اپنی زندگی گزارتے ہیں، وہ ایک ہے، ایک ہی نبی، ایک ہی اللہ اور ایک ہی قرآن ہے. تو پھر مختلف کیسے ہو سکتے ہیں؟ یہ سراسر جاہلانہ بات ہے کہ ہندوستان کا اسلام بالکل مختلف نہیں ہے. ہندوستان کا اسلام بھی وہی ہے جو باقی دنیا کا اسلام ہے، اور باقی دنیا کا اسلام بھی اللہ، محمد اور قرآن سے الگ نہیں ہے. جس طرح سے دیش کا ہمارے ہندوستان کا اسلام ہے، ہندوستان کے ماننے والے مسلمان ہیں، وہ بھی اللہ، محمد، قرآن کے علاوہ اور تیسری کوئی بات، چوتھی کوئی بات نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے اس طرح کی چیزیں، یہ اس طرح کے لوگ اپنے آپ کو سیکولر دکھانے کے لیے اس طرح کی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، اس طرح کی چیزیں پبلک ڈومین میں لا کر کے. کیونکہ پیچھے ان کا ایک ویڈیو آیا تھا اور مودی سرکار میں جس طرح سے انہوں نے یہ کہا تھا کہ مجھے ڈر لگتا ہے، اور بہت زیادہ ان کو ٹرول کیا گیا تھا، شاید اس کے بعد سے ان کو پریشانی ہو رہی ہے، کام ملنے میں دقت آ رہی ہے. اب اس طرح کا ویڈیو ڈال کر کے کہیں نہ کہیں ان کے اس ویڈیو کو لے کر بھارتی مسلمانوں کے اوپر نشانہ سادھا جا رہا ہے. سوشل میڈیا پر جو اسلام کو جانتے ہیں، جو مسلمان ہیں، جو اسلام کو صحیح ڈھنگ سے اس کو فالو کر رہے ہیں، قرآن اور حدیث پر چل رہے ہیں، وہ اس پورے ویڈیو کو لے کر نصر الدین شاہ کو گھیر رہے ہیں. وہیں دوسرا طبقہ جو ہمیشہ مسلمانوں کے اوپر طرح طرح کے آروپ لگانے کے لیے کوئی بھی موقع گنوانا نہیں چاہتا، وہ اس ویڈیو کو لے کر مسلمانوں کے اوپر حملہ بول رہے ہیں. لیکن جس طرح سے میں نے ایک ایک ورڈ کے اوپر آپ کو بتانے کی کوشش کی، اگر آپ کو یہ میری کوشش پسند آئی ہو تو ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ نے سبسکرائب کیا ہے اب تک نوٹیفیکیشن نہیں پہنچ رہا ہے تو دوبارہ سے بیل آئیکن دبائیں اور اس میں آل کا جو ہے سلیکشن کریں. یہ ویڈیو اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں اور اس کے ساتھ ہی فالو بھی کریں.
धन्यवाद।